अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहतरम सामिईन किराम, हर चीज़ का एक मुख्तसर रास्ता होता है और जन्नत का मुख्तसर रास्ता शहादत फ़ी सबीलिल्लाह है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक पर जगह जगह शहीदों के बारे में ये खुशखबरी बयान फरमाई है कि तुम उन्हें मकतूल ना कहो और तुम उन्हें मुर्दा ना कहो, बल्कि वो ज़िंदा है और अल्लाह ताला के पास उन्हें रिज़्क़ फराहम किया जाता है। शहादत की शौक़ जब किसी इंसान के अंदर पैदा हो जाती है तो उन्हें ज़िंदगी से ज़्यादा मौत पसंद होती है। इसी ताल्लुक़ से आज हमारा 8वां एपिसोड है जो शौक़ शहादत के ताल्लुक़ से है। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन की ज़िंदगी जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतअल्लिक़ हुई और जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन लोगों की मुलाकात हुई तो सहाबा किराम ने जाम शहादत को सबसे अव्वल नंबर पर रखा। इसीलिए हम देखेंगे कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्की दौर से मदनी दौर में आए उस वक्त सबसे पहले ग़ज़वे बद्र पेश आया और उसमें सहाबा किराम ने जाम शहादत नोश फरमाई। इसी तरीके से ग़ज़वे अहद भी पेश आया और इससे आगे हम ज़िक्र करेंगे कि किस तरीके से धोखा और शहादत के ताल्लुक़ से क्या वाक़यात पेश आए हैं। यहाँ पर कुतुब सियर में सहाबा किराम की एक जमात का वाक़या मज़कूर है जिन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़्र व क़ारा कबीलों की तरफ भेजा था ताकि वो उन्हें जाकर कुरान और शरीयत इस्लामिया की तालीम दें। जब वो रज़ी पहुँचे तो कबीले उज़ैल का चश्मा था, उन्होंने धोखा कर दिया और बोले, अल्लाह की कसम हम तुम्हें कत्ल नहीं करना चाहते बल्कि तुम्हारे ज़रिए अहले मक्का से कुछ हासिल करना चाहते हैं। हम तुम्हें अल्लाह का वास्ता देकर कहते हैं कि कत्ल नहीं करेंगे। जिस पर मुर्शिद बिन अबू मुर्शिद, आसिम इब्न साबित और खालिद बिन बकर बोले, अल्लाह की कसम हम एक मुशरिक से किसी आदो पैमान को नहीं कबूल करेंगे। फिर वो लड़े और शहीद हो गए। अब्दुल्ला इब्न तारिक उनके हाथ से छूट कर तलवार लेने में कामयाब हो गए, लेकिन बाद में उन पर भी काबू पाकर कत्ल कर दिया। लेकिन वो ज़ैद बिन दसना और खुबैब बिन अदी को गिरफ़्तार करके कुरैश के पास ले आए और उनके बदले में हुज़ैल के 2 आदमियों को छुड़ा लिया जो मक्का में कैद थे। कुरैश जब ज़ैद को कत्ल करने के लिए लेकर चले तो अबू सुफियान ने कहा, ज़ैद मैं तुम्हें अल्लाह का वास्ता देकर पूछता हूँ कि क्या तुम पसंद करोगे कि तुम्हारी जगह इस वक्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो हमारे पास और हम उनकी गर्दन मारते नऊज़ बिल्लाह, जबकि तुम अपने अहल व अयाल के पास होते। ज़ैद ने क्या खूब जवाब दिया कि अल्लाह की कसम मैं तो ये भी नहीं चाहता कि मेरी जगह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ हैं वहाँ उन्हें एक कांटा भी चुभे। फिर वो खुबैब को सूली देने के लिए लेकर चले तो जब तनईम के मकाम पर पहुँचे तो उन्होंने कहा, अगर तुम मुझे 2 रकात नमाज़ पढ़ने की मोहलत दे दो तो मैं नमाज़ पढ़ लूँ। वो बोले ठीक है पढ़ लो। फिर उन्होंने बड़े ही सुकून और वक़ार के साथ 2 रकात नमाज मुकम्मल की और सलाम फेरने के बाद कहा कि अगर मुझे ये खौफ ना होता कि तुम मुझे ये कहोगे कि मैं कत्ल के डर से नमाज को लंबी कर रहा हूँ तो मैं नमाज और लंबी पढ़ता। और इसी तरीके से फिर जब उन्हें तख्ते पर लटका कर बांध दिया गया तो उन्होंने दुआ की, ए अल्लाह हम तेरे रसूल के पैगाम को पहुँचा दिए हैं तो तू हमारे ऊपर जो गुज़री है वो सुबह तक उन्हें पहुँचा दे। उसके बाद अल्लाह ताला से कहा, ए अल्लाह उन्हें शुमार कर, उन्हें टुकड़े टुकड़े कर और कत्ल कर और उनमें से किसी को भी न छोड़ना। उसके बाद उन्हें शहीद कर दिया गया। अल्लाह उन पर रहमत बरसाए। खुबैब को जब मालूम हुआ कि लोग उन्हें सूली देने जमा हुए तो उन्होंने चंद अशआर कहे अरबी में जिनके अंदर ये कहा गया कि मेरे पास जो है कबीले के लोग इकट्ठा हो गए और मजमा लगा लिया है और उन्होंने जो है मुझे हलाक करने की पूरी तैयारी कर ली। और फिर अल्लाह तबारक व तआला से ये दुआ की कि अल्लाह तुम मुझे सब्र अता कर और चाहे वो मेरी जैसी भी हालत करे तुम मुझे सब्र अता करना। और इसी तरीके से राह हिदायत के कुछ शहसवार भी थे कि हर शख्स मौत से घबराता है, दूर भागता है, बल्कि उसे नापसंदीदगी और ज़िंदगी को बर्बाद करने वाला समझता है। लेकिन शहादत के शौकीन जो इस दुनिया और उसके बाद की दुनिया के मज़े जान चुके हैं वो शौक़ शहादत में बेकरार और बेचैन रहते हैं, बल्कि बारहा शहादत की तमन्ना करते हैं
اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جنت میں داخل ہونے کے بعد کوئی بھی دنیا میں واپس جانے کی کبھی تمنا نہیں کرے گا، دنیا کی کسی چیز کے لیے سوائے شہید کے، کہ جو آرزو کرے گا وہ دنیا میں واپس جائے اور شہادت کا جو عظیم انعام اس کی وجہ سے ملا ہے وہ بار بار پھر سے دنیا سے شہید ہو کر آ جائے۔ یہ وجہ تھی کہ دشمن ان سے کانپتے تھے، کیونکہ جو دنیا کے طلبگار ہو اسے اس راہ کی جان و مال کے ذریعے ہٹانا ممکن نہیں ہے، لیکن ان سب چیزوں سے بے نیاز ہو کر کہ اے دنیا کسی اور کو اپنا دام فریب میں پھنسا تو اس کا کیا علاج ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے حقیر فانی دنیاوی زندگی سے منہ موڑ لیا ہے اور اس چیز کی جستجو میں لگ گئے ہیں جو اللہ کے پاس ہے اور ہمیشہ ہمیشہ باقی رہنے والی ہے۔ امیر المومنین عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک لشکر روم کی طرف روانہ کیا، وہاں صحابی عبداللہ ابن حذافہ گرفتار ہو گئے، ان کے بادشاہ اس کے پاس لے جائے گئے اور کہا گیا کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں سے ہے۔ بادشاہ بولا اگر تم نصرانی ہو تو جاؤ، میں تمہیں اپنی آدھی سلطنت تمہارے نام کر دوں گا۔ صحابی نے جواب دیا اگر تم پوری سلطنت اور تمام عرب کی سلطنتیں مجھے دے دو تب بھی ایک لمحہ کے لیے میں دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اعراض نہیں کروں گا۔ وہ بولا پھر میں تمہیں قتل کر دوں گا۔ وہ بولے تمہیں جو کرنا ہے کر لو۔ چنانچہ انہیں سولی پر چڑھا دیا گیا اور تیر اندازوں کو حکم دیا گیا کہ ان کے بدن کے قریب تیر پھینکے، ساتھ ہی وہ اپنی پیشکش دہراتے جاتا اور صحابی انکار کرتے جاتے۔ پھر انہیں اتار کر ہانڈی منگائی گئی، اس میں پانی کھلایا گیا اور مسلمان قیدیوں کو بلا کر ان میں سے ایک کو اس میں ڈلوا دیا گیا۔ پھر نصرانیت کی پیشکش کی، صحابی نے منع کر کے رونے لگے۔ بادشاہ کو بتایا گیا کہ وہ رو رہے ہیں تو بادشاہ سمجھا کہ وہ ڈر گئے ہیں، انہیں واپس لانے کا حکم دیا گیا۔ پوچھا کس چیز نے تمہیں رلایا؟ تو صحابی نے کہا کہ ایک جان ہے جو ابھی آگ میں ڈالی جائے گی اور ختم ہو جائے گی، اے کاش بالوں کے تعداد کے برابر بھی اگر ہماری جانیں ہوتی جو اللہ کی راہ میں آگ میں ڈالی جاتی تو ہم اس کے لیے بھی تیار تھے اور اس پر بھی ہم خوش ہوتے۔ اس پر ظالم بولا اگر تم میرا سر چوم لو تو میں تمہیں رہا کر دوں گا۔ عبداللہ رضی اللہ عنہ نے جواب دیا اگر سارے قیدیوں کو چھوڑو تو اس نے کہا ٹھیک ہے۔ چنانچہ انہوں نے اس کا سر کا بوسہ لیا اور تمام قیدیوں کو لے کر عمر کے پاس آیا اور اپنا سارا واقعہ سنایا تو عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہر مسلمان پر حق بنتا ہے کہ وہ ابن حذیفہ کے سر کا بوسہ دے اور اس کی شروعات میں خود کرتا ہوں۔ چنانچہ آپ نے حضرت حذیفہ کا سر کو چوم لیا، بوسہ دیا، اور اللہ بھلا کرے عظیم کاموں میں پیش قدمی کا جو مقام بلند کرتی ہے اور آسمانوں کے رب کے خوشنودی تک پہنچاتی ہے، جس کے نتیجے میں اس کا کرنے والا مکمل اجر کا مستحق ہوتا ہے، گرچہ منزل ملے یا نہ ملے۔ چنانچہ جو سچے دل سے شہادت کی تمنا کرتا ہے اللہ اسے شہداء کا مرتبہ عطا کرتا ہے، خواہ وہ کہیں اور ہی وفات کیوں نہ پائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے سچے دل سے اللہ سے شہادت کی دعا کی اللہ اسے شہید کے مقام پر فائز کر دیتا ہے، اگرچہ وہ اپنے بستر پر بھی انتقال کیوں نہ کرے۔ حاتم اسم کہتے ہیں کہ میں اپنے بھائی کے ساتھ ترکی دشمن کے سامنے صف آ رہا تھا، اس دن سر بدن سے الگ ہو رہے تھے، تلواریں خون آشام تھیں اور نیزے چھلنی کر رہے تھے۔ اس وقت میرا بھائی بولا تمہیں کیسا لگ رہا ہے جیسے شب زفاف نہ ہو؟ میں نے کہا نہیں تو اللہ کی قسم۔ وہ بولا لیکن مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے۔ پھر اپنی ڈھال سے لگ کر صفوں کے بیچ انہیں نیند آ گئی۔ اسی دوران مجھے ایک ترکی نے گرا لیا اور قتل کرنے کے لیے چھری نکال رہا تھا کہ ایک تیر آیا اور اس کا کام تمام کر دیا۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو جہاد اور شہادت کا شوق اتنا زیادہ تھا کہ اس کی ایک جھلک ان کا یہ قول ہے جس رات مجھے اپنے محبوب دلہن پیش کی جائے وہ رات بھی مجھے اتنی محبوب نہیں ہے جتنی کہ وقت سخت ٹھنڈی رات محبوب ہے جو میں جہاد میں دشمنوں کے مقابلے میں گزارتا ہوں۔ جب ان کی وفات کا وقت قریب آیا تو رونے لگے اور بولے میں ایسے ایسے لشکروں سے مقابلہ آ رہا ہوا ہوں جو میرے بدن کا کوئی حصہ نہیں، جہاں تلوار تیر یا نیزے کا زخم نہ ہو، پھر بھی میں اونٹ کی طرح بستر پر پڑا عام سی موت مر رہا ہوں۔ خدا کرے بزدلوں کو کبھی نیند نہ آئے۔ جس معرکہ میں شریک ہوئے بہت کم زندگی مان کر اور تلواروں کے سائے میں اللہ سے ملاقات کی تیاری کر کے داخل ہوئے، لیکن ہر چیز اللہ کی تقدیر سے ہے۔ البتہ جن کی
جن کے اندر شہادت کا شوق ہو، وہ چاہے جس حال میں بھی ان کی موت آئے، اللہ تعالیٰ انہیں شہید کا درجہ دیتا ہے، اور ان کے لیے جو ہے جنت الفردوس میں شہید شہداء کے ساتھ اور انبیاء، صدیقین اور صلحاء کے ساتھ ان کا حشر ہوگا۔ آج کا ہمارا ایپیسوڈ یہیں پر مکمل ہوتا ہے۔ آپ سب کا یہاں تک ہم سننے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔